جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. ایک مرتبہ ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس حالت میں دو کہ تمہارے پاس صحت ہو، تمہارے دل میں امیر ہونے کی خواہش ہو، اور یہ خوف بھی ہو کہ غریب نہ ہو جاؤں. پر میرے بھائی، زندگی میں کبھی ایسا کوئی موقع نہیں آئے گا کہ آپ کے دل میں امیر ہونے کی خواہش نہ ہو، یا پھر یہ ڈر نہ ہو کہ کل کو میں غریب نہ ہو جاؤں، یا پھر اگر یہ دونوں چیزیں نہ ہو تو شاید آپ کے پاس صحت نہ ہوتا. سو دا رائٹ ٹائم ٹو گیو چیریٹی از ناؤ. اسمو اجتاز السماء جلالا فازید اسراب الغیوم جمالا.